برائے پاکستان انسانی حقوق توبہ ٹریسن کی طرفوں انہوں لوگوں کی جڑے کہ چیئر پرسن آسمان جہانگیر پاکستان کمیشن برائے انسانی حقوق قتل دیاں دھمکیاں دے رہے ہیں. اسی توبہ ٹریسن کے کو گروپ کی طرفوں انہوں انتہا پسندوں کی مذمت کرنے ہیں تاکہ اور نہ مطالبہ کرنے حکومت اگے کہ انہوں لوگوں فوری طور پہ گرفتار کیا جائے اور آسمان جہانگیر جڑی کہ مظلوم تے پسماندہ طبقات دی آواز آ انہوں تحفظ فراہم کیتا جائے تاکہ مظلوم تے پسماندہ طبقات دی جڑی آواز جڑی ہے اور دبائی نہ جا سکے. اسی پاکستان وفاقی حکومت صوبائی حکومت کے مطالبہ کرنے ہیں کہ آسمان جہانگیر فوری طور پہ تحفظ فراہم کیتا جائے.